أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا. والمرسلات عرفا. والمرسلات قسم ہے ان ہواؤں کی جو پے در پے بھیجی جاتی ہیں. عرفا پے در پے. دوسرا معنی والمرسلات قسم ہے چھوڑ دی جانے والیوں کی. عرفا پے در پے. فالعاصفات عصفا. فالعاصفات عصفا. فالعاصفات پھر ان ہواؤں کی جو تیز چلتی ہیں. عصفا تیز چلنا. والناشرات نشرا. والناشرات نشرا. والناشرات قسم ہے ان ہواؤں کی جو پھیلانے والی ہیں, نشر کرنے والی ہیں. نشرا نشر کرنا, پھیلانا. فالفارقات فرقا. فالفارقات فرقا. فالفارقات پھر جدا کرنے والی. فرقا جدا کرنا. فالملقیات ذکرا. فالملقیات ذکرا. فالملقیات پھر ڈالنے والیاں. ذکرا ذکر کو. عذرا او نذرا. عذرا او نذرا. عذرا عذر کے طور پر. ونذرا اور ڈراوے کے طور پر. انما توعدون لواقع. انما توعدون لواقع. انما بے شک جو. تو عدونا تم وعدہ کیے جاتے ہو. لواقع البتہ واقع ہونے والا ہے. فإذا النجوم طمست. فإذا النجوم طمست. فإذا النجوم پھر جب تارے. طمست مٹا دیے جائیں گے. وَإِذَا السَّمَاءُ فُرِجَتْ. وَإِذَا السَّمَاءُ فُرِجَتْ. وَإِذَا السَّمَاءُ اور جب آسمان. فُرِجَتْ کھولا جائے گا. وَإِذَا الْجِبَالُ نُسِفَتْ. وَإِذَا الْجِبَالُ نُسِفَتْ. وَإِذَا الْجِبَالُ اور جب پہاڑ. نُصِفَتْ اڑا دیے جائیں گے. وَإِذَا الرُّسُلُ أُقِّتَتْ. وَإِذَا الرُّسُلُ أُقِّتَتْ. وَإِذَا الرُّسُلُ اور جب رسول. اُقِّتَتْ مقرر وقت پر لائے جائیں گے. لِأَيِّ يَوْمٍ أُجِّلَتْ. لِأَيِّ يَوْمٍ أُجِّلَتْ. لِأَيِّ يَوْمٍ کس دن کے لیے. اُجِّلَتْ وعدہ دیے گئے. لِيَوْمِ الْفَصْلِ. لِيَوْمِ الْفَصْلِ. لِيَوْمِ الْفَصْلِ فیصلے کے دن کے لیے. وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الْفَصْلِ. وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الْفَصْلِ. وَمَا أَدْرَاكَ اور کیا چیز بتائے تجھ کو. مَا يَوْمُ الْفَصْلِ کے فیصلے کا دن کیا ہے.
ويل يومئذ للمكذبين ويل يومئذ للمكذبين ويل ہلاکت ہے يومئذ اس دن للمكذبین جھٹلانے والوں کے لیے أَلَمْ نُهْلِكِ الْأَوَّلِينَ أَلَمْ نُهْلِكِ الْأَوَّلِينَ أَلَمْ کیا نہیں نُهْلِكِ الْأَوَّلِينَ ہم نے ہلاک کیا پہلوں کو ثُمَّ نُتْبِعُهُمُ الْآخِرِينَ ثُمَّ نُتْبِعُهُمُ الْآخِرِينَ ثم پھر نتبعهم ہم پیچھے لاتے ہیں ان کے الآخرین بعد والوں کو كذلك نفعل بالمجرمين كذلك نفعل بالمجرمين كذلك اسی طرح نفعلو ہم کرتے ہیں بالمجرمین مجرموں کے ساتھ ویل یومئذ للمکذبین ویل یومئذ للمکذبین ویل ہلاکت ہے یومئذ اس دن للمکذبین جھٹلانے والوں کے لیے أَلَمْ نَخْلُقْكُمْ مِنْ مَاءٍ مَهِينٍ أَلَمْ نَخْلُقْكُمْ مِنْ مَاءٍ مَهِينٍ أَلَمْ کیا نہیں نخلقكم ہم نے پیدا کیا تم کو من ماء مہین حقیر پانی سے فجعلناه في قرار مكين فجعلناه في قرار مكين فجعلناه پھر کیا ہم نے اس کو فی قرار مکین مضبوط ٹھکانے میں الی قدر معلوم الی قدر معلوم الی قدر معلوم ایک معلوم اندازے تک وقت تک فقدرنا فنعم القادرون فقدرنا فنعم القادرون فقدرنا پھر اندازہ کیا ہم نے فنعم القادرون پس کتنے اچھے ہیں اندازہ کرنے والے ویل یومئذ للمکذبین ویل یومئذ للمکذبین ویل ہلاکت ہے یومئذ اس دن للمکذبین جھٹلانے والوں کے لیے أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ كِفَاتًا أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ كِفَاتًا أَلَمْ کیا نہیں نَجْعَلِ الْأَرْضَ بنایا ہم نے زمین کو کفاتا جمع کرنے والی سمیٹنے والی احیاء وامواتا احیاء وامواتا احیاء زندوں کو
وامواتا اور مردوں کو. وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. وجعلنا اور بنائے ہم نے, فیہا اس میں, رواسیا پہاڑ, شامخاتن بلند, واسقیناکم اور پلایا ہم نے تم کو, ماء پانی, فراتا پیاس بجھانے والا. ویل یومئذ للمکذبین. ویل یومئذ للمکذبین. ویل ہلاکت ہے, یومئذ اس روز, للمکذبین جھٹلانے والوں کے لیے. انطلقوا الى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا الى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا چلو, الى ما كنتم طرف اس چیز کے جو تھے تم, بہی اس کو, تکذبون تم جھٹلاتے. انطلقوا الى ظل ذی ثلاث شعب. انطلقوا الى ظل ذی ثلاث شعب. انطلقوا چلو, الى ظل طرف ایک سائے کے, ذی ثلاث شعب جو تین شاخوں والا ہے, لا ظلیل ولا یغنی من اللہب. لا ظلیل ولا یغنی من اللہب. لا ظلیل نہ سایہ دینے والا, ولا یغنی نہ کام آئے گا نہ بچائے گا, من اللہب آگ کی لپٹ سے, شولے سے. انہا ترمی بشرر کالقصر. انہا ترمی بشرر کالقصر. انہا بے شک وہ, ترمی پھینکے گی, بشررن چنگاریاں, کل قصر محل جیسی, کأنه جمالۃ صفر. کأنه جمالۃ صفر. کأنه گویا کہ وہ, جمالتن اونٹ ہیں, صفر زرد رنگ کے. ویلن ہلاکت ہے, یومئذن اس دن, للمکذبین جھٹلانے والوں کے لیے. ھذا یوم یہ دن ہے, لا ينطقون نہیں وہ بولیں گے, ولا يؤذن لهم اور نہ اجازت دی جائے گی ان کے لیے, فيعتذرون کہ وہ معذرت کریں,
وَيْلٌ ہلاکت ہے، یومئذٍ اس دن، للمکذبین جھٹلانے والوں کے لیے، ھذا یوم الفصل یہ دن ہے فیصلے کا، جمعناکم جمع کر دیا ہم نے تم کو، والاولین اور پہلوں کو، فَإِنْ كَانَ پھر اگر ہے، لَكُمْ تمہارے لیے، قَيْدٌ کوئی چال، فَكِيدُونِ پس چال چلو مجھ سے، وَيْلٌ ہلاکت ہے، یومئذٍ اس روز، للمکذبین جھٹلانے والوں کے لیے، ان المتقین بے شک متقی لوگ، فی ظلال سایوں میں، وعیون اور چشموں میں ہوں گے، وفواکہ اور پھل، مما اس میں سے جو، یشتہون وہ چاہیں گے، خواہش کریں گے، کلو کھاؤ، وشربو اور پیو، ہنی ان مزے سے، بما کنتم بوجہ اس کے جو تھے تم، تعملون تم عمل کرتے، انا بے شک ہم، کذالک اسی طرح، نجزی ہم بدلہ دیں گے، المحسنین محسنین کو، نیکوکاروں کو، ویلن ہلاکت ہے، یومئذن اس روز، للمکذبین جھٹلانے والوں کے لیے، کلو کھاؤ، وتمتعوا اور فائدے اٹھاؤ، قلیلن تھوڑے سے، انکم بے شک تم، مجرمون مجرم ہو، ویلن ہلاکت ہے، یومئذن اس روز، للمکذبین جھٹلانے والوں کے لیے، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اور جب کہا جائے گا ان سے، اِرْكَعُوا رکو کرو، لا يرکعون رکو نہ کر سکیں گے، ویلن ہلاکت ہے، یومئذن اس روز، للمکذبین جھٹلانے والوں کے لیے، فَبِأَيِّ حَدِيثٍ پس ساتھ کون سی بات کے، بَعْدَهُ اس کے بعد، یؤمنون یہ ایمان لائیں گے۔